یاد آئیں گی غفلتیں تم کو، تمہیں دکھ نہ ہونے کا بڑا دکھ ہوگا۔ میں تو یہ بھی سہنے سے رہا ہوں قاصد کہ راہ تکنے کے سوا ان کا مقصد کیا ہے۔ یہ تم نے کبھی کی ہی نہیں مجھے وہ محبت خدا سے رکھتی ہے۔ مرنا تو اس جہاں میں کوئی حادثہ نہیں، اس دور ناگوار میں جینا کمال ہے۔ ترس جاؤ گے ہمارے لوگ سے سننے اور ایک لفظ پیار کی بات تو کیا ہے، ہم شکایت بھی نہیں کریں گے۔ پوئٹری از اے شیڈو کاسٹ بائی آور اسٹریٹ لائٹ امیجینیشن۔ میرا سوچنا تیری ذات تک، میری گفتگو تیری بات تک، نہ تم ملو جو کبھی مجھے، میرا ڈھونڈنا تجھے پار۔ کبھی فرصتیں جو ملی تو آ میری زندگی کے حصار سے۔ میں نے جانا کہ میں تو کچھ نہیں ہوں تیرے پہلے سے تیرے بعد تک۔ پوئٹری ہیز بیکم ون آف دا موسٹ انڈر یوٹیلائزڈ اینڈ انڈر ایسٹیمیٹڈ میڈیم ان ماڈرن کلچر۔ کل تک تو آشنا تھے مگر آج غیر ہو، وہ دن میں یہ مزاج ہے آگ کی غیر ہو۔ ہزار عشق پتلو لیکن اتنا دھیان رہے کہ تم کو پہلی محبت کی بدعا نہ لگے۔ چھلکے ہوئے تھے جانے پریشان تھے زلف یار، کچھ ایسے حادثات سے گھبرا کے ہی گیا۔ سفر کر رہے ہیں ہم، معلوم ہی نہیں کہ کدھر جا رہے ہیں۔ بہت مشکل ہے جینا تیرے وعدوں کے بھروسے پر، جگر کٹ گیا ہے تب جا کے آخر وقت کے شمار ہیں۔ وہ جا چکا مگر اب تک برستا رہتا ہوں اس کا اکثر شفق رنگ میری شام۔ جو دل دکھا ہے تو یہ سلے ملا ہے، تمام عمر کسی کو نہ دل دکھائیں گے۔ حوصلہ تجھ کو نہ تھا مجھ سے ملا ہونے کا، ورنہ جب تیری آنکھوں میں نہ پھیلا ہوں۔ جب تیرا ماحول کر یاد آئیں گی غفلتیں تم کو، تمہیں دکھ نہ ہونے کا بڑا دکھ ہوگا۔ میں تو یہ بھی سہنے سے رہا ہوں قاصد کہ راہ تکنے کے سوا ان کا مقصد کیا ہے۔ یہ تم نے کبھی کی ہی نہیں مجھے وہ محبت خدا سے رکھتی ہے۔ مرنا تو اس جہاں میں کوئی حادثہ نہیں، اس دور ناگوار میں جینا کمال ہے۔ ترس جاؤ گے ہمارے لوگ سے سننے اور ایک لفظ پیار کی بات تو کیا ہے، ہم شکایت بھی نہیں کریں گے۔ پوئٹری از اے شیڈو کاسٹ بائی آور اسٹریٹ لائٹ امیجینیشن۔ میرا سوچنا تیری ذات تک، میری گفتگو تیری بات تک، نہ تم ملو جو کبھی مجھے، میرا ڈھونڈنا تجھے پار۔ کبھی فرصتیں جو ملی تو آ میری زندگی کے حصار سے۔ میں نے جانا کہ میں تو کچھ نہیں ہوں تیرے پہلے سے تیرے بعد تک۔ پوئٹری ہیز بیکم ون آف دا موسٹ انڈر یوٹیلائزڈ اینڈ انڈر ایسٹیمیٹڈ میڈیم ان ماڈرن کلچر۔ کل تک تو آشنا تھے مگر آج غیر ہو، وہ دن میں یہ مزاج ہے آگ کی غیر ہو۔ ہزار عشق پتلو لیکن اتنا دھیان رہے کہ تم کو پہلی محبت کی بدعا نہ لگے۔
سلگے ہوئے تھے جانے پریشان تھے زلف یار، کچھ ایسے حادثات سے گھبرا کے پی گیا سفر کر رہے ہیں، معلوم ہی نہیں کہ کدھر جا رہے ہیں۔ بہت مشکل ہے جینا تیرے وعدوں کے بھروسے پر، جگر کٹ گیا ہے تب جا کے آخر وقت شباب ہو جا چکا، مگر اب تک برستا رہتا ہوں اس کا